بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ بھائی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ہینڈ ایمبرائڈری فلاورس کے ڈیزائنس لائی ہوں, جس میں آپ کو بہت ہی زبردست ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی. اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی. ویورس, اس میں آپ فلاور دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت وے سے بنائے گئے ہیں اور ان میں کلرز جو ہوئے ہیں ایمبرائڈری کے بہت ہی زبردست دیے گئے ہوئے ہیں. آپ خود بھی ایسے بنا سکتے ہیں اگر آپ کو ایمبرائڈری آتی ہے تو, اور ویورس اگر نہیں آتی تو آپ کسی کو ایسی ڈیزائننگ دکھا کر ایسے آپ بنوا سکتی ہیں. سوٹ پہ بھی بہت پیاری لگتی ہے, اسپیشلی لون کے کپڑوں پر بہت ہی زبردست لگتی ہے. سو ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں اپنے فرینڈس کو اور فیملی ممبرس کو. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں, جیسے میرے آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.